زکات فقیر ہے جے نہیں دے امید ہے نہ دے آج اگر صاحب استطاعت نہیں ہے فرض عبادت ہے اگر نہیں ہے تو ساجی نہیں ہے ماں پیو نو ویکھی جا سکر نبی پاک دا حج کردا جا میرے آقا کے میلاد کا یہ سب سے بڑا معجزہ ہے کہ میرے آقا نے زندگی کو بھی بندگی بنا کے رکھ دیا ہے زندگی کے معاملات کو بندگی بنا کے رکھ دیا آج ایک دن اس معاشرے میں مدر ڈے بنایا جاتا ہے فادر ڈے بنایا جاتا ہے آج ایک ایک دن مختص ہے او کملی والے کے غلام درود پر اپنے نبی کی ذات پر نبی کے جشن پہ گھوم جا کہ جس نبی نے کہا اور میرے غلام تیرا تو ہر ہر لمحہ مدر ڈے اور فادر ڈے ہے یا رسول اللہ کیا کہا جس نے اپنے ماں باپ میں سے کسی ایک کو ایک محبت کی نظر سے دیکھا اس کو ایک قبول شدہ حج